بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. ناظرين كرام، میں ہوں عبد الوحید الندوی، آئی پلس ٹی وی کے واسطے سے آپ سے مخاطب ہوں، اور آج کا یہ پروگرام سیرت صحابیات سے متعلق ہے. ہر انسان کی دلی خواہش ہوتی ہے کہ جو کچھ وہ بننا چاہتا ہے اس کے سامنے ایک نمونہ اور اسوہ ہو، ایک ماڈل ہو جسے دیکھ کر کے وہ اپنے آپ کو سنوار سکے، جسے دیکھ کر کے وہ اپنے آپ کو اس خانے میں فٹ کر سکے. ناظرین کرام، دنیا کی سب سے بہترین نسل وہ ہے جس نے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تربیت پائی، جنہیں آپ کی صحبت کا شرف حاصل ہوا. اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، خیر الناس قرنی ثم الذین یلونہم ثم الذین یلونہم، سب سے بہترین زمانہ میرا زمانہ ہے، پھر ان لوگوں کا جو ان سے قریب ہیں، پھر ان لوگوں کا جو ان سے قریب ہیں. گویا انسانیت کے لیے انبیاء کرام صلوات اللہ علیہم و تسلیم کے بعد اگر کشش رکھنے والی کوئی نسل ہے، اگر آئیڈیل بننے والی کوئی نسل ہے، تو وہ صحابہ اور صحابیات کی نسل ہے. انہی کو اپنا اسوہ اور نمونہ بنا کر کے صحیح راستے پر چلا جا سکتا ہے. اسی لیے ناظرین کرام، آج ہم نے اس موضوع کا انتخاب کیا کہ صحابیات کی سیرت آپ کے سامنے پیش کی جائے، خواتین اسلام کو ان کا آئینہ دکھایا جائے، وہ اپنے آپ کو اس سانچے میں فٹ کریں کس طریقے سے صحابیات نے دین کے لیے محنت کی، کس طرح صحابیات نے دین کے لیے قربانیاں دیں، کس طرح صحابیات کے دلوں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت کا جذبہ موجزن تھا، کس طرح دین سے انہیں شغف تھا، کس طرح انہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب سے دلچسپی تھی، تلاوت قرآن پاک اور قرآن پاک کو سمجھنے کے لیے کس طرح سے انہوں نے کوششیں کیں. سیرت صحابیات پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ موجودہ خواتین اپنے آپ کو صحابیات سے ہم آہنگ کرنے کی کوشش کریں کہ کامیابی اسی صورت میں مضمر ہے. یہ موضوع پیش کرنے کا مقصد یہ ہے کہ دنیا کی نیرنگیوں سے اور دنیا کی رعنائیوں سے اور دنیا کے رونق سے اپنا دامن بچا کر کے اپنے دین کو سنبھالیں، اپنا دامن بچا کر کے اپنے آپ کو کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہم آہنگ کریں. ناظرین کرام، یہ سلسلہ شروع کرتے ہوئے ہم نے جس مایۂ ناز ہستی کا انتخاب کیا ہے، وہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ، وہ خاتون جنت کی والدہ، وہ جنت کے نوجوانوں کے سردار کی نانی ام المومنین حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ذات گرامی ہے، جن کے تعلق سے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ایک حدیث نقل کی. حدیث کے راوی جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہیں. وہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، میرے پاس جبریل آئے اور انہوں نے یہ کہا کہ سیدہ خدیجہ ہاتھوں میں برتن اٹھائے چلی آ رہی ہیں، برتن میں کچھ کھانے پینے کی چیزیں ہیں، جب وہ آ جائیں تو انہیں اللہ تعالیٰ کا اور میرا سلام کہنا، اور انہیں جنت میں ایسے گھر کی بشارت دینا جو مروارید سے بنا ہوا ہے، اور جس گھر کے نقش و نگار یاقوت کے ہیں، جس گھر میں ایسا سکون ہے کہ وہاں پہ کوئی شور و غوغا نہیں، جس گھر میں کوئی تکان کوئی مشقت نہیں ہے. چنانچہ کچھ ہی لمحے کے بعد ام المومنین جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا تشریف لائیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے انہیں اللہ کا اور جبریل کا سلام پہنچایا. قربان جائیے
کیسی عظیم ہستی تھی جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے سلام بھیجا، اور کیسی عظیم ہستی تھی جنہیں روح الامین نے سلام بھیجا۔ ناظرین کرام، یہ وہ ہستیاں ہیں جن کے نقش پا پر چلنا سعادت ہی سعادت ہے۔ یہ وہ ہستی ہے جس کو اپنا اسوہ اور نمونہ بنا لینا ہی نجات اور کامیابی کے لیے کافی ہے۔ آئیے ہم دیکھتے چلیں کہ جناب خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ولادت کب ہوئی۔ چنانچہ سن 556 عیسوی میں مکہ مکرمہ میں ان کی ولادت ہوئی۔ ان کی والدہ کا نام فاطمہ تھا اور ان کے والد کا نام خویلد ابن اسد تھا، اور ان کے گھر میں دولت برستی تھی۔ ان کے والد قریش کے مالدار ترین لوگوں میں تھے، عز و شرف میں ان کا مقام بڑھا ہوا تھا، ناز و نعم میں پلیں اور بڑھیں، جوان ہوئیں۔ چنانچہ ان کی شادی ہوئی جس سے دو بچے پیدا ہوئے۔ ان کی وفات کے بعد پھر ان کی دوسری شادی ہوئی اور اس سے ایک بیٹی ہندہ پیدا ہوئی، اور طبیعت میں تفاوت کی وجہ سے نباہ نہ ہو سکا، لہذا جدائی ہو گئی۔ پھر انہوں نے ساری توجہ اپنے کاروبار کی وسعت اور ترقی میں لگائی، اور ساتھ ہی ساتھ اپنے بچوں کی غیر معمولی تربیت کی۔ ان کا کاروبار اتنا وسیع ہو گیا کہ انہوں نے مکہ مکرمہ کے بہت سے امانت دار اور سچے لوگوں کو منتخب کیا، اور مضاربت کے اصول پہ اپنے مال دیے کہ وہ شام کی منڈیوں میں بیچیں، اور شام سے مال لا کر کے مکہ مکرمہ کی منڈیوں میں بیچیں، اور جو نفع حاصل ہو دونوں کو اس سے نصف نصف ملے، آدھا آدھا ملے۔ یہی کیفیت تھی کہ جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدق و امانت کا چرچا ہوا، اور یہ بات خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کو معلوم ہوئی۔ چنانچہ انہوں نے پیشکش کی کہ اگر آپ مناسب سمجھیں تو ہمارا مال بھی تجارت کی غرض سے لے کر شام جائیں، اور شام سے مال لا کر کے مکہ مکرمہ میں بیچیں، اور جو نفع ہو اس سے ہم لوگ برابر برابر کے شریک ہوں گے۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، جبکہ آپ اس وقت رسالت سے سرفراز نہیں ہوئے تھے، آپ کی عمر اس وقت 25 سال سے کم ہی تھی، آپ خدیجہ کا مال لے کر گئے، شام میں اسے بیچا، شام سے مال خرید کر لائے، مکہ مکرمہ میں بیچا۔ اس سفر تجارت میں غیر معمولی نفع ہوا، اور ساتھ ہی ساتھ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے شام کے اس سفر میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اپنے غلام میسرہ کو بھی بھیجا۔ میسرہ شام کے سفر میں آپ کے ساتھ تھے۔ آپ کی سچائی، امانت داری، حسن انتظام، آپ کی پاکیزگی، آپ کی شیریں بیانی، حسن معاملہ کو دیکھ کر ایسا متاثر ہوئے کہ آپ کی گرویدہ ہو گئے۔ میسرہ نے اس سفر میں یہ بھی دیکھا کہ دو فرشتے مسلسل آپ کے سر پر سایہ کیے ہوئے ہیں تاکہ آپ دھوپ کی تمازت سے محفوظ رہیں۔ ایک مقام پر آپ ٹھہرے اور ایک درخت کے نیچے آرام فرمانے لگے۔ وہاں پر موجود مشہور نستورہ یہودی راہب نے میسرہ کو بلا کر کے یہ کہا کہ وہ درخت کے نیچے کون آرام فرما ہے۔ چنانچہ میسرہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صفات بیان کی تو نستورہ نے کہا، مستقبل قریب میں یہ ضرور بھی ضرور نبوت کے مقام پر سرفراز ہوں گے۔ جب آپ شام سے واپس آئے تو میسرہ نے خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری باتیں ذکر کیں۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے دل میں یہ امنگ جاگی، کیوں نہ انہی کو رفیق حیات مقرر کر لیا جائے۔ چنانچہ نفیسہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے بات کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حامی بھر لی، اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ابو طالب اور حمزہ، یہ دونوں حضرات گئے، اور خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے چچا عمر ابن اسد سے بات کی، اور اس طرح سے دونوں رشتے ازدواج میں جڑ گئے۔ شادی کے وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر 25 سال کی، اور خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر 40 سال کی تھی۔ لیکن خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی امانت داری، وفا کی تصویر، سچائی، دیانت داری، شوہر پر مرمٹنے کا جذبہ، خدمت کا جذبہ، اس طرح سے انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو زبردست طریقے سے
سکون فراہم کیا۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے 6 اولاد ہوئیں، 4 لڑکیاں اور 2 لڑکے۔ لڑکیاں زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ رضی اللہ عنہن، اور بیٹے قاسم اور عبداللہ۔ انہی قاسم کی وجہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی کنیت ابو القاسم رکھی، اور عبداللہ کا لقب طیب اور طاہر ٹھہرا، لیکن یہ دونوں بچپن ہی میں وفات کر گئے۔ پھر وہ مرحلہ آیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا دل دنیا سے اچاٹ ہو گیا، آپ تنہائی پسند ہو گئے۔ سال میں 1 مہینہ آپ غار حرا میں عبادت کرتے۔ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو سہارا دیتی، آپ کے لیے سامان سفر کا انتظام کرتی۔ اسی طریقے سے ایک دفعہ جب آپ غار حرا میں عبادت فرما رہے تھے تو جبریل امین آئے اور انہوں نے آپ کو دبوچا اور کہا، پڑھ۔ آپ نے فرمایا، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ پھر دوبارہ دبوچا اور کہا، پڑھو۔ آپ نے فرمایا، میں پڑھا ہوا نہیں ہوں۔ پھر تیسری مرتبہ آپ کو دبوچا اور فرمایا، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم الذی علم بالقلم، علم الانسان ما لم یعلم۔ سورہ اقرا کی یہ ابتدائی 5 آیات پہلی وحی کی صورت میں نازل ہوئیں۔ جبریل امین چلے گئے اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر کپکپی کی کیفیت طاری ہو گئی۔ آپ بہت زیادہ خوف اور ڈر محسوس کرنے لگے۔ چنانچہ غار حرا سے گھر تشریف لائے اور خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا سے کہا، مجھے چادر اوڑھا دو، مجھے کمبل دے دو۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کمبل اوڑھا دیا گیا۔ آپ تھوڑی دیر آرام فرماتے رہے، یہاں تک کہ آپ کو سکون نصیب ہوا۔ جب ذرا اطمینان ہوا تو آپ نے اپنی زوجہ محترمہ سے کہا، مجھے اپنی جان کا خطرہ ہو رہا ہے۔ اس موقع پر ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنے شوہر کی جو ڈھارس مدھائی، جو تاریخی کلمات کہے، ناظرین کرام، وہ ہمارے اور آپ کے لیے، خواتین و حضرات کے لیے عبرت ہے۔ انہوں نے یہ کہا، ہرگز نہیں، ایسا ہو نہیں سکتا، اللہ تعالی کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا، اس لیے کہ آپ مجبوروں کی مدد کرتے ہیں، بے کسوں کا سہارا ہیں، دکھیاروں کے دکھ کا علاج کرتے ہیں، یتیموں کے ہم نوا ہیں، اللہ تعالی کبھی آپ کو رسوا نہیں کرے گا۔ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زوجہ محترمہ کی زبان سے یہ تائیدی کلمات سنے تو آپ کو حوصلہ ہوا، اور پھر ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کو اپنے چچے زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس لے گئیں اور پورا حال کہہ سنایا۔ تو ورقہ نے یہ کہا کہ ارے، یہ تو وہی فرشتہ آیا تھا جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والتسلیم پر وحی لایا کرتا تھا، اور یہ بھی کہا، کاش کہ میں اس وقت زندہ رہتا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی، تو میں آپ کی بھرپور مدد کرتا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو مکہ والوں کے لاڈلے تھے، جو مکہ والوں کے امین و صادق تھے، جو مکہ والوں کی آنکھوں کا تارا تھے، جو مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے ایک مثال تھے، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ورقہ سے یہ بات سنی کہ ایک وقت آئے گا جب آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی، تو آپ کو تعجب ہوا، اور آپ نے فرمایا، کیا مجھے میری قوم نکال دے گی؟ ورقہ نے کہا، ہاں، ہر نبی کے ساتھ ایسا ہوتا رہا ہے، آپ کی قوم آپ کو نکال دے گی۔ چنانچہ آگے چل کر ایسا ہی ہوا۔ اب آپ نبی ہو گئے، اور ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ پہلی خاتون ہیں جنہیں اسلام لانے کا شرف حاصل ہوا۔ اور اس کے بعد ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی ساری دولت آپ پر نثار کر دی۔ قربان جائیے ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سیرت پر کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دن بھر کے تھکے مادے، زخموں سے چور چور، لوگوں کے تان و تشنیع سے پریشان حال گھر تشریف لاتے۔ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ کی ایسی دلجوئی کرتیں، ایسی دلداری کرتیں کہ صبح پھر آپ تازہ دم ہوتے، اللہ کا پیام اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے نکل کھڑے ہوتے۔ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر طرح سے خدمت کی، آپ کو حوصلہ دیا، دین کے کاموں میں آپ کی مدد کی، دین کے نفاذ کے لیے اپنا اثر و رسوخ استعمال کیا،
دین کی ترویج و اشاعت کے لیے اپنا مال و دولت لٹایا، دین کو اللہ کے بندوں تک پہنچانے کے لیے آپ کو تسلی دی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ ادائیں پسند آئیں، اور عرش سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سلام بھیجا اور اپنا سلام پہنچانے کے لیے اس فرشتے کو منتخب کیا جو سید الملائکہ ہے، جو روح الامین ہے۔ چنانچہ جبریل امین رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے اور کہا، ابھی خدیجہ آنے والی ہیں، انہیں اللہ کا سلام پہنچائیے اور انہیں میرا سلام پہنچائیے۔ خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہر موڑ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا۔ شیب ابی طالب میں جب سارے قریش نے بنو ہاشم کا معاشی اور سیاسی بائیکاٹ کیا، تو ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو ناز و نعم میں پلی ہوئی تھیں، انہوں نے بھرپور ساتھ دیا۔ ناظرین کرام، سوال یہ ہے کہ ایسی عظیم ہستی موجود ہوتے ہوئے اور اس کی سیرت موجود ہوتے ہوئے، آج ہمارے دور کی خواتین اپنا اسوہ اور نمونہ انہیں بناتی ہیں جو فیشن زدہ ہیں۔ آج ہماری خواتین اپنا آئیڈیل اور ماڈل انہیں بناتی ہیں جو عریانیت کا مجسمہ ہیں۔ موجودہ خواتین آج اپنا اسوہ اور نمونہ انہیں بناتی ہیں جو دین سے کوسوں دور ہیں۔ یاد رکھیے، عزت اللہ کے لیے ہے، اس کے رسول کے لیے ہے اور مومنین کے لیے ہے۔ اور یہ بھی ذہن نشین کر لیجئے، اللہ تعالیٰ جسے عزت دے دے اسے کوئی ذلیل نہیں کر سکتا، اور اللہ تعالیٰ جسے رسوا کر دے اسے کوئی عزت نہیں دے سکتا۔ آج ہماری خواتین فیشن کی چمک دمک، آج ہماری خواتین دنیا کی رنگ رنگیوں سے ایسی فریب خوردہ ہیں کہ وہ امہات المومنین کو چھوڑ کر کے، صحابیات کو چھوڑ کر کے، ان کی سیرتوں کو چھوڑ کر کے آج انہیں اپنا اسوہ اور نمونہ بناتی ہیں جو گمراہی کا دلدل ہیں، جو عصیان اور طغیان کا سرچشمہ ہیں، جو نافرمانی کا مجسمہ ہیں، اور جن کے یہاں کبھی ایمان کی روشنی چھو کر نہیں گزری، اور جنہوں نے کبھی دین کو جانا ہی نہیں۔ یاد رکھنا چاہیے کہ ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایسی خدمت کی، ایسی خدمت کی کہ زبان رسالت سے بارہا ام المومنین کے لیے کلمات ادا ہوتے رہے۔ آپ ان کی ایسی تعریف کرتے، ایسی تعریف کرتے کہ ایک موقع پر ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کہا کہ مجھے عورتوں پر کبھی اتنی غیرت نہیں آئی جتنی خدیجہ پر آئی، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بار بار آپ کا ذکر جمیل کرتے تھے۔ یہاں تک کہ ایک موقع پر میں نے کہہ دیا، اے اللہ کے رسول، کیا آپ اس بڑھیا کا ہمیشہ ذکر کرتے رہتے ہیں، جبکہ اللہ تبارک و تعالی نے آپ کو ان سے اچھی بیوی عطا کی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رنجیدہ خاطر ہوئے، آپ کا چہرہ غضبناک ہو گیا۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں، میں نے اپنے دل میں ٹھان لیا، اللہ سے یہ التجا اور دعا کی کہ اے بار الہ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا غصہ کافور ہو جائے، آئندہ میں کبھی ایسی جرات نہیں کروں گی۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ کا اضطراب اور بے چینی دیکھی تو آپ مطمئن ہوئے، مسکرائے اور کہا، عائشہ تم یہ کیا کہہ رہی ہو؟ آج تک مجھے خدیجہ سے بہتر کوئی بیوی نہیں ملی، اور خدیجہ ہی کے ذریعے اللہ تعالی نے مجھے اولادیں دیں، اور خدیجہ نے جو مال و دولت اللہ کے راستے میں لٹائی میں اس کا احسان کبھی ادا نہیں کر سکتا، اور خدیجہ نے دین کے لیے جو محنت اور کوشش کی، اور خدیجہ نے اپنا جو اثر و رسوخ استعمال کیا، اور خدیجہ نے دین کے لیے جو قربانی دی، وہ عظیم المثال ہے۔ آج ہماری خواتین کو چاہیے کہ وہ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت کو اپنی زندگی میں اپنائیں اور اتاریں۔ خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جس انداز میں دین کو اپنی زندگی میں برتا، دین کو اپنی زندگی میں نافذ کیا، دین کے لیے محنت اور کوشش کی، اس کو اپنی زندگی میں نافذ کریں۔ یہ دنیا چند روزہ ہے، آج ہے اور کل نہیں ہے، دنیا دھوپ اور چھاؤں ہے، اور ہماری خواتین جو فیشن زدہ ماحول میں زندگی گزار رہی ہیں، ان کو یہ جاننا چاہیے کہ یہ دنیا چند روزہ ہے، اور انما الحیات الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر، یہ دنیاوی زندگی لہو و لعب، زینت اور فخر کا سامان ہے۔ یہ دنیا کی زندگی کیسی ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اس کی مثال بیان کی ہے، وَضْرِبْ لَهُمْ مَثَلَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَاءٍ أَنْزَلْنَاهُ مِنَ السَّمَاءِ فَاخْتَلَطَ بِهِ نَبَاتُ الْأَرْضِ فَأَصْبَحَ هَشِيمًا تَذْرُوهُ الرِّيَاحُ
وکان اللہ علی کل شیء مقتدرا، اے جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ان قریشیوں کے سامنے اور ان کے حوالے سے پوری دنیا کے سامنے یہ بیان کر دیجئے کہ دنیاوی زندگی کی مثال آسمان سے برسے ہوئے پانی کی طرح سے ہے، کہ آسمان سے بارش نازل ہوئی اور زمین نے اسے جذب کر لیا اور زمین میں پھل پھول اور غلہ اگا، اور پھر کچھ ہی دنوں کے بعد ایسی زرد ہوائیں چلیں کہ وہ فصل پرزا پرزا اور ٹکڑا ٹکڑا ہو گئی اور ہوائیں اسے اڑائے اڑائے پھرتی رہیں۔ دنیاوی زندگی کی مثال بارش کے قطرے سی ہے۔ جب یہ دنیا بارش کے قطرے کے مانند ہے تو بھلا یہ بتاؤ، کیا اس دنیا کے لیے ہم اپنی آخرت تباہ کر دیں؟ اس دنیا کے لیے ہم جنت کو کھو دیں؟ اس دنیا کے لیے اللہ کی رضا کو کھو دیں؟ اس دنیا کے لیے ہم اپنے آپ کو نیکی سے اور سعادت سے نکال کر کے شر اور فسق و فجور کی طرف لے جائیں؟ نہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ کوئی بھی عقل مند آدمی، کوئی بھی سوجھ بوجھ والا آدمی ایسا نہیں کر سکتا۔ نیک بخت وہ ہے جو اپنے غیر سے نصیحت حاصل کرے، اور چالاک اور ہوشیار وہ ہے جو ایسے کام کرے جو موت کے بعد کام آئے، موت کے بعد نفع بخش ہو۔ تو ناظرین کرام، آپ غور کریں، خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا نے اپنی زندگی میں کس کس طرح سے دین کو سربلند کرنے کے لیے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشنودی کے لیے، اللہ تبارک و تعالی کی رضا کے لیے کس کس طرح سے قربانیاں دیں، کس طرح سے محنت کی، اور کس طرح سے اپنے آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کے حوالے کیا۔ ناظرین کرام، یاد رکھیے، جب تک ہماری زندگی اور ہماری سیرت قرن اول کے صحابہ اور صحابیات کے مانند نہیں ہوگی، اور ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا کے سیرت کے مانند نہیں ہوگی، ہم کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ یاد رکھیے کہ آخرت کی زندگی پائیدار زندگی ہے، والآخرت خیر وابقا، آخرت کی زندگی باقی رہنے والی زندگی اور پائیدار زندگی ہے۔ اس لیے ناظرین کرام، ہمیں دنیا کی چمک دمک کو چھوڑ کر کے، دنیا کی رعنائی اور زیبائی کو چھوڑ کر کے آخرت کی فکر کرنی چاہیے، اس کے صدا بہار نعمتوں کی فکر کرنی چاہیے، اس کے جنت کی فکر کرنی چاہیے، جن نعمتوں کو نہ ہم دیکھ سکے ہیں، نہ سن سکے ہیں، نہ سوچ سکے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ام المومنین خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی سیرت کو اپنی زندگی میں نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔